السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ کے فضل و کرم سے اس مبارک مقدس رات میں سترویں تراویح میں سترویں پارے کی تلاوت ہم نے سنی ہے. پارے کا نام اقترب ہے اور دو سورتوں پر یہ پارہ مشتمل ہے. مکمل دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورت الانبیاء ہے، 112 آیتیں ہیں، مکی سورت ہے. دوسری سورت سورت الحج ہے، 78 آیتیں ہیں، 70 پر 8 آیتیں ہیں، مدنی سورت ہے. کل ملا کر 190 آیات الحمدللہ پارہ نمبر 17 میں موجود ہیں. مضامین کے اعتبار سے جو پارے کا نام ہے اقترب، اس کا اردو جو معنی ہوتا ہے وہ ہے قریب ہو گیا ہے، نزدیک آ چکا ہے. کیا نزدیک آ چکا ہے، کیا قریب ہو چکا ہے، اس کے بعد کا لفظ ہمیں بتاتا ہے. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے لیے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے، لوگوں کے لیے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے. حالانکہ لوگ بدمست زندگی میں مشغول ہیں، حالانکہ لوگ اپنی اسی زندگی میں مشغول ہیں اور واپس پلٹنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. پارے کی پہلی آیت کریمہ ہے. چونکہ پارے کا نام انبیاء ہے، سورے کا نام انبیاء ہے، 112 آیتیں سورے میں موجود ہیں، 17 نبیوں کا نام ہے اس میں، اس سورت میں 17 پیغمبروں کا نام ہے الحمدللہ. اور ایک ایک پیغمبر کی ایک ایک شان ہے، ایک ایک پیغمبر پر کی ایک صفت الحمدللہ اس میں بیان کی گئی ہے. جن پیغمبروں کا نام ہے تقریباً، میں آپ کے سامنے وہ نام ابھی آپ نے جو نماز میں سنا ہے، میں نام آپ کے سامنے گنا دیتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا پہلا نام ہے، اس کے بعد ان کے بڑے بھائی، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا اس کے بعد نام ہے. اور ان دونوں کے نام کے ساتھ آج کی نماز تراویح میں ایک لفظ اللہ نے بتا دیا ہے کہ ہم نے موسیٰ اور ہارون کو فرقان عطا فرمایا ہے اور ضیاء ہم نے عطا فرمایا ہے. دو چیزیں ہیں، ہم نے یہ دو بڑے عظیم پیغمبروں کو ہم نے دیے ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِّلْمُتَّقِينَ، یہ آج کی نماز تراویح کی آیت کریمہ ہے. یقیناً ہم نے موسیٰ کو فرقان، یعنی ایک ایسی کتاب تورات جو اللہ پاک نے حضرت موسیٰ کو عطا فرمائی تھی، سبحان اللہ، علیہ الصلوۃ والسلام، جو اس زمانے کے اعتبار سے، اس دور کے اعتبار سے سچ جھوٹ حق اور باطل کے بیچ میں فرق کرنے والی وہ کتاب تھی، سبحان اللہ. اور ضیاء اللہ نے فرمایا، ایک روشن کتاب تھی جو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا یہ دو پیغمبروں کے بعد. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، ذوالکفل پیغمبر کا نام ہے، پیغمبر کا نام ذوالکفل علیہ الصلوۃ والسلام، ذوالنون سبحان اللہ، ذوالنون نون والے، نون والے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام، زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام، یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل اور ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، تقریباً 17 پیغمبروں کا نام ہے. میں نے جسے پہلے کہا، ہر پیغمبر کی ایک صفت بیان کی گئی ہے، ان کی ایک خاصیت بیان کی گئی ہے. جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آج کی نماز تراویح میں جو آپ نے سنا ہے، اس نام کے ساتھ رشد کو لگایا گیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، ہم نے ابراہیم کو رشد عطا فرمایا ہے، سبحان اللہ. رشد ایک ایسی عقل ہے، ایک ایسی عقل ہے، یتیم بچے کے تعلق سے پارہ نمبر 4 میں اللہ نے اسے استعمال کیا. اگر یتیم بچے کا مال اس کا کوئی کفیل ہے، اس کا کوئی ذمہ دار ہے، اس وقت تک یہ مال اپنے پاس رکھے جب تک کہ وہ یتیم بچہ رشد کو نہ پہنچ جائے. جب وہ عقل کو، بلوغت کو، رشد کو پہنچ جائے، وہ مال اس کے حوالے کر دے، سبحان اللہ.
अकल मंदी, ऐसी अकल मंदी जो इंसान को सीधे रास्ते में लगाती है। सुभान अल्लाह, अकल मंदी के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया और सारा वाकिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम का आज की नमाज तरावी में है कि सारे लोग निकलकर बाहर चले जाना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कुल्हाड़ी उठाकर सारे बुतों को तोड़ देना, और जब कौम सवाल करती है किसने बुतों को तोड़ा है, मन फअल हाज़ा, किसने इसको किया है, इतनी बेहतरीन अकल इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों को बोलना, पूछ लो भाई एक माबूद कुछ एक माबूद है उसकी ही गर्दन में कुल्हाड़ी लगी हुई है, इसने ही तोड़ा होगा, इसी से पूछ लो, इसी से पूछ लो। सुभान अल्लाह, सभी लोगों का एक दूसरे से देखना, ये उसको देख रहा है, ये उसको देख रहा है। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी प्यारी जबान से ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, बड़े प्यारे से अल्फाज हैं, उफ़्फ़िल लकुम, पहला लफ्ज है कबीरुहुम हादा फसअलूहुम इनकानु यंतिकुन, कुरान का लफ्ज तुमने सुना है, ये कबीर, ये सबसे बड़ा बुत है, इसकी शक्ल सबसे बड़ी है, इसे पूछो, इसी ने तोड़ा होगा। कबीरुहुम हादा फसअलूहुम इनकानु यंतिकुन, अगर ये बोल सकता है तो बोल देगा तुम्हारे सामने। सुभान अल्लाह, सब ने कहां से बोलेगा बुत, कोई बुत बोला उला नहीं आज तक और ना कियामत तक कभी कोई बुत बोलेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। सुभान अल्लाह, जब उन्होंने कहा नहीं तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून, उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून मिन दूनिल्लाह अफला तअक़िलून, अफसोस है तुम पर, उफ़्फ़िल लकुम अफसोस है तुम पर जो ना बोल सकता है ना सुन सकता है, तुम अल्लाह वहदहु ला शरीक को छोड़कर इसकी परस्तिश कर रहे हो, तुम्हें अकल नहीं है, चलो अफला तअक़िलून, समझते नहीं हो, अकल नहीं है। उसके बाद सुभान अल्लाह सभी लोगों ने मिलकर कहा एक काम करते हैं, इसने हमारे बुतों को तोड़ा है, इसको हम तोड़ देते हैं, इसको मारते हैं। सब लोग मिलकर सोचते हैं, कुलना हर्रिकु वंसुरु आलिहतकुम इन कुंतुम फाइलून, इसको जला दो, इसको जला दो, और अपने माबूदीन को राजी करो, अपने माबूदीन की मदद करो। सुभान अल्लाह, और आग जलाई जाना आज की नमाज तरावी में है, सारे कुरान मजीद में आज की नमाज तरावी है, आग जो आसमान से बातें करती हुई आग, सुभान अल्लाह, और ऊपर से कोई परिंदा भी जाता तो भूनकर आग में गिर जाता, इतनी बड़ी आग का चलाना, और मंजनीक के अंदर सुभान अल्लाह, जानते हैं पुराने जमाने में जो टैंक इस्तेमाल होते हैं आज फौज में मिलिट्री में जिसमें बॉम्ब रख के मारे जाते हैं, पुराने जमाने में नहीं थे, उसकी प्रीवियस जो शक्ल है वो मंजनीक है, एक बहुत बड़ा ये होता उसमें बाकायदा बड़ा सा पत्थर रखा करते, उसे गोल फिराकर बहुत सारे लोग छोड़ते, वो जाकर बड़ा सामने गिरा करता था, मंजनीक में इब्राहिम को रखा गया अलैहिस्सलाम। सुभान अल्लाह, आप हर उस वक्त में जो बकरईद का मौका होता है आप इसे सुनते हैं, आज इसलिए मैं बोल रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह, आज आपने पूरी नमाज पढ़ी है, एक एक आयत तुमने सुना है, एक एक लफ्ज तुमने सुना है, आग भड़कना वो तुमने सुना, और जब आग भड़क जाती है सुभान अल्लाह बगैर डरे के हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, अल्लामा इकबाल सुभान अल्लाह, अल्लाह रहम फरमाए, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, बड़े अच्छे इंसान, बड़े अच्छे शायर, शायर इस्लाम, वो कहते हैं आज की आयत को उन्होंने अपने अंदाज में बयान किया है, आज भी होकर इब्राहिम सा ईमा पैदा, आज भी होकर इब्राहिम नहीं बोलते, इब्राहिम सा ईमा पैदा, आज भी होकर इब्राहिम सा ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा, वो ईमान अगर मुसलमान में आ जाए आग में भी उसे गुलिस्तान का सुकून मिलेगा, आग में भी उसे गुलिस्तान का सुकून मिलेगा। और कुरान की ये आयत करीमा बड़ी प्यारी सी आयत है, कुलना या नारुकूनी बर्दम व सलामन आला इब्राहिम, हमने आग से कहा अय आग इब्राहिम पर ठंडी हो जा, या कुलना या नारु कूनी बर्दा वो सलामन अला इब्राहिम, और सलामती वाली बन जाइए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, चूंकि 17 नबी हैं 17 पैगंबर हैं, मैं सबके बारे में जरा छेड़ूंगा, पूरा नहीं कहूंगा, थोड़ा थोड़ा छेड़कर बात आगे लेकर जाऊंगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का रुश्द पहली चीज है, उसके बाद अय्यूब अलैहिस्सलाम का सबर आज बयान किया गया, किसका, आज की नमाज तरावी में हजरत अय्यूब की दुआ आज आपने सुनी है, नमाज में सुनी है, क्या दुआ है वो, दुआए अय्यूब क्या है, सुभान अल्लाह, हजरत अय्यूब की दुआ आज आपने सुना है, आज नमाज तरावी में सुनी गई है दुआ, हजरत अय्यूब की दुआ क्या है अलैहिस्सलाम, कोई एक बोले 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 बोले, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम, रब्बी इन्नी मस्सनी अद्दुर वअंता अरहमुर राहिमीन, आज की नमाज तरावी में है दुआ ये,
ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ تبارک و تعالی سبحان اللہ مجھے بہت تکلیف ہے، مسنی الضر میرے بدن میں بڑی تکلیف ہے، اور دور کر تو تکلیف نہیں، وہ انت ارحم الراحمین اور تو ارحم الراحمین ہے، تو میری تکلیف کو جانتا ہے، بس اتنا ہی لفظ، اتنا ہی لفظ، نہ شکوا نہ گلا، اے اللہ 20 سال سے میں بستر پر پڑا ہوا ہوں، پورا بستر چھلنی ہو گیا ہے، پورا بدن چھلنی ہو گیا، کوئی شکوا نہیں، اتنی ہی دعا، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے صبر ایوب، سبحان اللہ، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صبر ہے. آگے چلیے، سبحان اللہ، حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی آج کی نماز تراوی میں اللہ نے بیان فرمایا ہے. مریم وہ عورت سبحان اللہ جس نے اپنے آپ کو محفوظ کیا، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی حکومت آج کی نماز تراوی میں ہے، ملکیت داؤد، اللہ اکبر، کتنی بڑی حکومت تھی. اس کے بعد ان کے ہی فرزند سبحان اللہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی سمجھ آج کی نماز تراوی میں ہے. اللہ فرماتا ہے، نماز تراوی کا حصہ ہے، ففہمناہ سلیمان، ففہمناہ سلیمان. آپ نے کئی بار بخاری کی حدیث سنی ہے، ہم نے سلیمان کو سمجھ عطا فرمائی علیہ الصلوۃ والسلام، ہم نے سلیمان کو سمجھ عطا فرمائی. کیسی سمجھ؟ آپ نے کئی بار سنا ہوگا وہ واقعہ، الحمدللہ سنا نہیں سنا ہے، ایک بچہ دو عورتیں، سنا ہے نا، ایک بچہ دو عورتیں، کھیت کا واقعہ، انگور کے کھیت کا واقعہ، سنا نہیں سنا بھائی؟ ربی ارے کیا جی، سنا نہیں سنا؟ سنا ہے، آپ ادھر بولیں گے انشاءاللہ جی، کوئی بات نہیں، بولیں گے جی، بولیے. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم، اللہ خیر و برکت دے اس بچے کو، الحمدللہ. جی، دو عورتیں، دو عورتیں دو بچوں کو لے کر بیٹھی ہیں، ایک بھیڑیا آ کر ایک بچے کو کھا لیتا ہے، سنا نہیں؟ ابھی تو بولو نا، چہرہ تو ہلاؤ، سبحان اللہ. نہیں، ارے بھائی، ایک بھیڑیا ایک بچے کو کھا لیتا ہے، جی ہاں، ایک ہی بچہ بچا ہے، دو عورتیں لڑ رہی ہیں، سبحان اللہ. میں بخاری کا نمبر بولتا ہوں، ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں، صحیح بخاری میں حدیث ہے، یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، اور وہ دونوں عورتیں اس ایک بچے کو لے کے لڑ رہی ہیں، یہ میرا ہے، اور وہ کہتے ہیں میرا ہے. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس فیصلہ آتا ہے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام بڑی عمر میں جو عورت ہے اس کی آہوزاری، اس کا تڑپنا دیکھ کر فیصلہ اس کی طرف کر دیتے ہیں، سبحان اللہ، یہ بچہ تیرا ہے، لے کر جا. سلیمان آتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، نہیں، فیصلہ ایسا نہیں ہوگا، اللہ اکبر، فیصلہ میں کروں گا، مجھے پرمیشن دیجیے آپ. سلیمان کہتے ہیں چاقو منگائیں گے، بیچ میں بچے کو رکھیں گے، میں اس کے دو ٹکڑے کروں گا، ایک ٹکڑا تم لے کر جاؤ اور ایک ٹکڑا تم لے کر جاؤ، اس لیے کہ دونوں برابر کے حقدار ہو، کیسے یقین کر لیں یہ تمہارا بچہ ہے. چاقو منگائی جاتی ہے، بچے کو نیچے رکھا جاتا ہے، سلیمان چاقو لے کر بچے کو مارنے کی جو ہے طرف بڑھتے ہیں، ایک عورت دونوں میں سے سامنے بھاگ کر آتی ہے اور تڑپ کر کہتی یہ میرا بچہ نہیں ہے، سامنے والی کو دے دو. جیسے ہی یہ عورت بولتی ہے، سلیمان کہتے ہیں یہ اسی کا بچہ ہے، اس کو دے دو. کوئی ماں نہیں چاہے گی کہ اپنا بچہ کٹتا ہوا نظروں کے سامنے دیکھ پائے. اللہ نے قرآن میں کہا ففہمنا سلیمان، ہم نے سلیمان کو وہ فہم عطا فرمایا ہے، سبحان اللہ. اور بہت سارے واقعات ہیں، جو میں اس موقع پر صرف ایک اشارہ تمہارے سامنے دوں گا، اور ہر سال میں نے گزارش کی ہے، اس سال بھی آپ سے میں ایک التماس کرتا ہوں، ایک گزارش کرتا ہوں، عمل کریں گے انشاءاللہ. اس مبارک جمعہ کی، جمعہ نہیں بلکہ ہفتے کی رات آ گئی ہے، جی ہاں، اس مبارک رمضان کی رات میں آپ سے میں گزارش کرتا ہوں، کبھی بھی اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی کے سر سے خون آ رہا ہے، پھٹ گیا ہے سر اس کا، اس کے سر کے خون کو دیکھ کر اس کی طرف فیصلہ مت سناؤ، کبھی فیصلہ مت سناؤ. اگر خون بھی بہہ رہا ہو تمہارے اوپر، ضروری ہے دونوں طرف سے سنو، ادھر بھی سنو ادھر بھی سنو. اللہ کے لیے میرے بھائیوں، اللہ کے لیے تین بار میں اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، کوئی اس کے خلاف بولتا ہے دماغ خراب کر لیتے، کوئی اس کے خلاف بولتا ہے دماغ خراب کر لیتے ہیں. اگر ہم مسلمان ہیں اور نبی کو مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہمارے اوپر ضروری ہے ہم دونوں طرف دیکھیں، انشاءاللہ. میرا بھائی کبھی غلط نہیں کرتا حضرت، جی ہاں، اور خاص کر بچی کے جو والد ہوتے ہیں، میری بچی کی میں تربیت ایسا کیا ہی نہیں حضرت، اللہ اکبر، کبھی میں کر کے نہیں ہوں. میرے پاس، میں مجلس میں بیٹھ کر لوگ بولتے ہیں سبحان اللہ، سامنے والے کو اللہ حفاظت فرمائے، صرف کیس جیتنے کے لیے، سامنے والے پر غلبہ پانے کے لیے نوجوان پر الزام ڈال دیتے ہیں، یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے، یہ فلاں ہے. نہیں میرے بھائی،
اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، حق حق کا فیصلہ کرو۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں ملتا ہے۔ میرے پاس وقت نہیں ہے اسے بتانے کے لیے، اتنا ذہن میں لے کر آ جاؤ، فاطمہ نام کی ایک عورت نے چوری کیا تھا، سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ کیس جب آتا ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں ہاتھ کاٹے جائیں، تو صحابہ اکرام چونکہ وہ بڑی عورت تھی، اللہ اکبر، صحابہ نے اسامہ کو آگے بڑھایا، بڑے لاڈیلے ہیں آپ اللہ کے نبی کے، آپ جا کر اس میں حد میں سفارش کیجئے۔ اسامہ سامنے آئے، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، جی تم اللہ کے حدود میں سفارش کر رہے ہو، اسامہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی اس کے ہاتھ میں کاٹ دیتا، فاطمہ بنت محمد بھی، اللہ یہ انصاف ہمارے اندر لے کر آئے، اللہ یہ عدل ہمارے اندر لے کر آئے۔ جمعہ کے خطبے میں بڑے زور سے سنتے ہیں، ان اللہ یامر، زور سے، بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی، پہلا لفظ ہے، اللہ نے ہمیں انصاف کا حکم دیا ہے۔ آج کی نماز تراویح میں یہ سبق ہمیں حضرت سلیمان اور حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتا ہے۔ یہ ایک اور پیغمبر ہیں، سبحان اللہ، میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی دلیل ہے ان کے اندر، دو بڑے پیغمبر، اس میں سے ایک حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام۔ بڑا پیارا سا قصہ، بچے بچے کو وہ قصہ معلوم ہوگا، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب طائف میں لوگوں نے مارا اور آپ بے ہوش ہو کر گرے، آج بھی وہ باغ موجود ہے، سبحان اللہ، طائف کے اندر جس باغ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، یہ غلام کچھ انگور کے گوشے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے، کیا تمہارا پیغام ہے؟ اللہ کے نبی اس سے پوچھتے ہیں، تم کہاں سے ہو؟ وہ غلام کہتا ہے، میں نینوا سے ہوں۔ کہاں سے؟ نینوا سے ہوں، عراق میں ایک جگہ کا نام ہے، عراق میں ایک جگہ کا نام ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، نینوا، اللہ اکبر، نینوا، میرے بھائی یونس کی جگہ، میرے بھائی یونس کی جگہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی کہا حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو، وہی یونس علیہ الصلوۃ والسلام، سبحان اللہ، ان کا تذکرہ ہے آج کی نماز تراویح میں، اور بڑا پیارا سا تذکرہ ہے، ہمیشہ میں بولتا ہوں آپ کے سامنے، آج اس کا ذکر کروں گا، اس لیے کہ رمضان بھی ہے اور ہمارے لیے اس کی سخت ضرورت ہے۔ اللہ کا کلام سنیں گے یا آگے بڑھیں گے انشاءاللہ؟ کہ حضرت ہمیشہ تمہیں پوچھ پوچھ کچھ بولتی نہیں، جی سنیں گے انشاءاللہ، عمل کے لیے سنیں گے۔ وظنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علیہ فنادى فی الظلمات، اللہ اکبر، فنادى فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی، آج کی نماز تراویح میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان اللہ، اور مچھلی والا، وظنون، اور مچھلی والا، اذ ذهب مغاضبا، غصہ ہو کر نکل گئے، اللہ فرماتا ہے حضرت یونس کے بارے میں، غصہ ہو کر نکل گئے، قوم بات نہیں مان رہی ہے، قوم ان کی باتوں کو تسلیم نہیں کر رہی ہے، نینوا چھوڑ کر نکل گئے، اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علی، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان پہ کنٹرول نہیں رکھتے، فظن ان لن نقدر علی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارا قصہ تو آپ جانتے ہیں، مجھے بولنا نہیں ہے، کشتی کا ڈاواں ڈول ہونا، اٹھا کے سمندر میں پھینکنا، مچھلی کا نگل، کچھ نہیں بولنا ہے مجھے، اللہ نے جو کہا اس کا ترجمہ کرنا ہے، فظن ان لن نقدر علی فنادى فی الظلمات، تاریکیوں کے اندر سے وہ مجھے بلا رہا ہے، تاریکی، تین تاریکیاں ہیں، کتنی؟ تین تاریکیاں ہیں اندر سے، ایک تو مچھلی کے پیٹ کی تاریکی ہے، دوسرا سمندر کی تاریکی ہے، سبحان اللہ، مچھلی کا پیٹ اور سمندر، اور اسی طریقے سے ایک اور تاریکی ہے، تین تین، اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے تین تین تاریکیوں میں وہاں سے وہ آواز لگا رہے ہیں، آواز کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ فرماتا ہے اگر حضرت یونس نے یہ تسبیح نہیں کہی ہوتی، سبحان اللہ، قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں ہوتے، قیامت تک، مجھے وہ دلیل نہیں ہے، وہ آپ جانتے ہیں، جتنی باتیں میں نے کہی وہ آپ جانتے ہیں، اللہ فرماتا ہے ہم نے یونس کو نجات دی، بات ابھی ختم نہیں ہوئی، ہم نے یونس کو نجات دی، آگے کا قرآن کا لفظ ہے، آپ میرے ساتھ ریپیٹ کر لو ایک بار انشاءاللہ، جی ہاں، بڑا پیارا سا لفظ ہے، بڑا پیارا سا لفظ، وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ، میرے ساتھ بولو زور سے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، جیسے ہم نے یونس کو نجات دی پریشانی سے، ہر مومن کو ہم نجات دیں گے، یہ قرآن کہتا ہے، وہ آیت کے بعد، اس دعا کے بعد اللہ نے میرے اور تمہارے لیے بڑی خوشخبری سنائی ہے، جیسے یونس کو نجات ملی ہر مومن کو ملے گی، سبحان اللہ، وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے، سبحان اللہ، جو بھی انسان اپنی دعا میں یونس کی دعا کو ملا لے گا،
اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا. اس لیے دعا کے اندر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ملا کر دعا کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور دعا انشاءاللہ قبول فرمائے گا. ایک سوال میں کر دیتا ہوں، آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کون چاہتا ہے آپ میں سے کہ میرے لیے میرے نبی دعا کرے صلی اللہ علیہ وسلم؟ سبحان اللہ، چھوڑ دیجئے چھوڑ دیجئے، جزاک اللہ خیر، بات دعا کی چل رہی ہے نا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ باتیں کہی ہیں، اگر ہم کریں گے تو آج بھی میرے نبی کی دعا مجھے ملے گی انشاءاللہ، آج بھی آپ کو نبی کی دعا ملے گی سبحان اللہ. اور اس میں سے پہلی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فرماتے ہیں، رحم اللہ امرأً، اللہ ہمیشہ اس انسان پر رحم فرمائے، اللہ ہمیشہ اس مسلمان پر رحم فرمائے، یہ نبی فرماتے ہیں. قیامت تک اللہ کی یہ نبی کی دعا ملتی رہے گی. تین چیزیں جس کے اندر موجود ہیں، کتنی؟ تین چیزیں سبحان اللہ. رجلن سمحن، بڑا نرم آدمی ہے، تین وقت پر بڑی نرمی کرتا ہے. کتنے وقت پر؟ تین وقت پر بڑا نرم آدمی ہے، اللہ رحم فرمائے. یہ نبی دعا دے رہے ہیں اور وہ دعا ہمیں ملے گی. کم سے کم 15 موقع ایسے ہیں، آج بھی اگر وہ کام ہم کریں گے نبی کی دعا ہمیں ملے گی انشاءاللہ تعالی. میں ایک موقع بتا رہا ہوں صرف. کون سا؟ ایک موقع. اذا باع سمحن واذا اشترى سمحن واذا اقتضى سمحن. سبحان اللہ، عمل کریں گے جی؟ آپ وعدہ کرو مجھ سے انشاءاللہ تعالی. اللہ مجھے اس ظالم کو، اس گنہگار کو توفیق دے، اللہ آپ کو توفیق دے انشاءاللہ تعالی. آدمی جب کاروبار کرے تو نرمی سے کرے، کاروبار جب خریدے تو نرمی سے خریدے، اور بیچے تو نرمی سے بیچے. دو باتیں ہو گئی انشاءاللہ. تیسری بات کرنا میرے بھائیوں، وَإِذَا اقْتَضَى، اگر کسی سے مطالبہ کرے پیسوں کا تو نرمی سے کرے. اگر یہ تین چیزیں آدمی کر لیتا ہے، آج بھی اللہ کے نبی کی دعا ہمیں ملے گی انشاءاللہ تعالی. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، یہ ہو گیا. آگے چلیے، پورے پیغمبروں کے بعد 17 پیغمبر، میں نے کچھ کچھ کا ذرا تذکرہ کیا ہے. سبحان اللہ، خوش ہو جائیں گے آپ. ہمارے نبی کا نام اللہ نے نہیں لیا صلی اللہ علیہ وسلم، 16 پیغمبروں کا نام لیا، ہمارے نبی کا نام نہیں لیا اللہ نے. ہمارے نبی کے لیے جو آیت استعمال ہوئی ہے آج کے نماز تراویح میں، اس پر میں نے کم سے کم میری زندگی میں 5 یا 6 کانفرنس میں نے دیکھا ہے اس آیت کریمہ پر. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. موسیٰ کا نام موسیٰ کے ساتھ، عیسیٰ کا نام عیسیٰ کے ساتھ، زکریہ کو نام لے کر بلا رہے ہیں، مگر جب اللہ کے نبی کی باری آ رہی ہے، آج کی نماز تراویح میں آپ نے سنا ہے، اور آپ کو ہم نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. سبحان اللہ، رحمت للعالمین بنا کر اتنی تعریف اللہ نے نبی کی فرما دی صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں کوئی شک نہیں ہے میرے بھائی، اس رحمت للعالمین کی ہم امت ہیں جس کو اللہ نے رحمت للعالمین کہا ہے. سبحان اللہ، اللہ ہمارے سینوں میں بھی ذرا رحم عطا فرمائے، اللہ ہمارے اندر بھی ذرا رحم. یہ نبیوں کے بارے میں، سورت کے بارے میں کچھ باتیں ہیں. جمعہ ہے آج، بہت ساری دو سجدے الحمدللہ آج آپ نے کیے ہیں، بہت ساری باتیں ہیں. سنت پر ایک عمل کرتے ہیں. 20 سے 25 منٹ کا درس ہوا ہے، بات یہیں ختم کر لیں گے انشاءاللہ تعالی. کیا بولتے ہیں انشاءاللہ؟ جی نہیں، بولو بولو، آپ بول رہے ہیں. جی ختم کر لیں گے انشاءاللہ تعالی، ایک چھوٹا سا لفظ کے ساتھ ختم کر لیتے ہیں، زیادہ نہیں، چھوٹا سا لفظ آج بول کر بات ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. بہت سارے ٹاپکس ہیں، قیامت کیسے آئے گی وہ ایک ٹاپک ہے. آج پہلی ہی آیت وہی میں نے پڑھا، کئی بار میری تقریریں ہیں، آپ انشاءاللہ سن لیجئے اس کے تعلق سے، اور نبیوں کے تعلق سے بھی بہت ساری اور بھی باتیں ہیں، اور حج کے بارے میں. سبحان اللہ، حج کے تعلق سے ہیں، اور جب قیامت آئے گی ماحول کیسا ہوگا اس کے تعلق سے، وہ سب نہیں کہوں گا میں. ایک آیت کریمہ ہے، اس کے بارے میں اشارہ دے کر آج کی بات انشاءاللہ تعالی میں ختم کر لیتا ہوں. ایک 5 منٹ میں ہم ہماری بات ختم کرتے ہیں. آیت یہ ہے، سبحان اللہ، جی ہاں آیت یہ ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، سورہ حج کی آیت ہے. لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی عبادت کنارے پر کرتے ہیں. کیا ترجمہ؟ اللہ کی عبادت کنارہ ہو کر کرتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ، اگر زندگی میں خیر ملتا رہے، اطمئن بھی، بڑے مطمئن رہتے ہیں، اور اگر زندگی میں تکلیف آئے تو بڑے پریشان ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ، کچھ لوگ ایسے ہیں، اللہ فرماتا ہے، نماز تراویح کا حصہ ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، اس کی شرح میں نہیں کہوں گا. سب سے پہلے ابن عباس اس کی شرح فرماتے ہیں، اس کا ترجمہ کیا ہے، غور سے سن لو. عبادت بھی آدمی شرط پر کرتا ہے. کون سی چیز؟ شرط پر عبادت. کیسی شرط پر عبادت ہے؟ ابن عباس کہتے ہیں، کان اناس من العراب،
کچھ لوگ جو ہے اللہ کے نبی کے پاس آتے صلی اللہ علیہ وسلم، یاتون النبی فیسلمون، مسلمان ہو جاتے، فاذا رجعوا الى بلادهم، مسلمان ہونے کے بعد واپس اپنے گاؤں کو جاتے، جب گاؤں کو جاتے فان وجدوا عام غیث، گاؤں کو گئے، بارش ہونے لگی، اچھی کھیتی باڑی ہونے لگی، جانوروں میں بچے ہونے، وہ زمانے کے اعتبار سے جانوروں میں بچے ہونے لگے، سب کچھ ٹھیک چلا، تو پھر وہ لوگ کہتے ہیں، انہی کا لفظ ہے سبحان اللہ، ان دیننا ھذا صالح، ان دین، یہ بڑا اچھا دین ہے، اسے ماننے کے بعد ہر کچھ اچھا ہو رہا ہے، سب اچھا چل رہا ہے، ساری چیزیں اچھی چل رہی ہیں، اگر الٹا ہوا سبحان اللہ، اگر کچھ غلط ہو گیا، بیمار ہو گئے اور بارش نہیں ہوئی، قحط سالی ہوئی، تو یہ لوگ کہتے ہیں یہ دین صحیح نہیں ہے، کیا بولتے ہیں وہ لوگ، یہ دین صحیح نہیں ہے، ٹھنڈے دماغ سے آپ نے آیت بھی سن لی اور آپ نے حدیث بھی سن لی، ایسا عمل آج مسلمانوں میں ہے نہیں ہے، مجھے آپ بتا دیجیے ان شاء اللہ تعالیٰ، ٹھنڈے دماغ سے، جی ہے نہیں ہے بھائی، الحمدللہ بارک اللہ فیکم، آپ اچھے سے سمجھ رہے ہیں میری بات، جی ہاں، اگر کچھ اچھا ہوا تو اللہ کی تعریف، کچھ اچھا ہو گیا تو اللہ سب کچھ تیرے راستے میں، اور اگر کچھ اتنے سال اللہ نے کھلایا، اللہ اکبر، کاروبار اتنا اوپر ہوا، ہماری حیثیت ہی نہیں تھی، ہم کہاں پڑے ہوئے تھے، اللہ نے اٹھا دیا ہمیں ماشاء اللہ، اللہ نے اتنا اوپر اٹھایا، ابھی ذری تکلیف مل رہی ہے، ذرا پریشانی آ رہی ہے، شکوے شکایتیں زبان پر آ جاتی ہیں، شکوے شکایتیں زبان پر آ جاتی ہیں، فرق کیا رہا ہمارے میں اور ان جاہلیت کے لوگوں میں جو اللہ کے نبی کے زمانے میں موجود تھے میرے بھائی، کوئی بھی حالت ہو سبحان اللہ، کوئی بھی حالت ہو، اللہ کی عبادت کبھی شرط پر نہیں کریں گے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ، ذرا میرے ساتھ رہنا، اللہ کی عبادت کبھی ہم شرط پر نہیں کریں گے، بہت سارے علماء نے کہا، یہ لفظ غور سے سننا، بہت سارے علماء نے کہا ہے، جی ہاں، اگر یہ کام ہو گیا تو میں نمازی بن جاتا ہوں، کیا بولتا ہے، نہیں ہوا تو نہیں بنے گا نمازی، کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، جی ہاں، یہ پراپرٹی کا مسئلہ حل ہوا تو اللہ میں تیرے دہلیج میں داخل ہوتا ہوں، ورنہ میں اندر، کیا عجیب تماشا ہے، عجیب تماشا ہے، نہیں، اللہ کی عبادت کے لیے ہمیں نظر کی ضرورت نہیں، اللہ کی عبادت، یہ بھی یاد رکھ لو، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں، جو لوگ نظر مانتے ہیں نا، اگر یہ ہو گیا تو میں 100 لوگوں کو کھانا کھلا دیتا ہوں، اگر وہ ہو گیا تو میں اتنوں کو، یہ غور سے سنو، آج کی تقریر کا آخری لفظ ہے انشاءاللہ تعالی، جی ہاں، نظر، باب النظر، غور سے سنو گا، اس کے تعلق سے پہلی چیز یہ ہے، یہ صرف اللہ کے لیے جائز ہے، اللہ سے نظر کر سکتے ہیں، دوسری بات، اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ بخیل سے پیسہ نکالنے کا ذریعہ ہے، سبحان اللہ، کیا بولتے ہیں، بخیل سے پیسہ نکال، اس میں کچھ نہیں، بخیل سے پیسہ نکالنے کا ذریعہ ہے، کیا ہمیں نماز پڑھنے کے لیے ہمارا کام ہونا ضروری ہے، نہیں میرے بھائی، آپ نیک ہو جاؤ، آٹومیٹک اللہ تعالیٰ ہمارے کام کرتا چلا جائے گا، ایک ہاتھ آگے بڑھ کر میں نے دیکھا ہے، اس لیے میں بتا رہا ہوں، اگر کسی آدمی کو کسی قبر پر کوئی منت پوری ہو جاتی ہے، وہ اس کا زندگی بھر کے لیے مرید ہو جاتا ہے، بنگلور سے کئی لوگ ہیں، لاری بھر بھر کر پھول لے کر جاتے ہیں، کئی درگاہیں ہیں، وہاں چڑھا کر آتے ہیں، صرف محض اس لیے کہ ان کا کوئی ایک کام وہاں ہو چکا ہے، ایک کام ان کا ہو چکا ہے، میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے کہا ہے، کسی میں وہ شان نہیں ہے کہ تمہاری منتوں کو، تمہاری مرادوں کو پورا کر لیں، اللہ کے نبی کی یہ حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتا ہے، غور سے سنو اس حدیث کو، اس کے ساتھ ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں آج کے درس کو انشاءاللہ تبارک و تعالی، نبی فرماتے ہیں، اللہ فرماتا ہے، انا عند ظنی عبدی بی، انا عند ظنی عبدی بی، میں میرا بندہ جیسا سوچتا ہے ویسے ہی کرتا ہوں، میں میرا بندہ جیسا سوچتا ہے ویسے ہی کرتا ہوں، اگر بندہ یہ سوچتا ہے اس جھاڑ میں کچھ ہے، اللہ کو اگر اسے گمراہ کرنا ہے، اللہ وہ جھاڑ صحیح دے گا اسے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ جھاڑ میں کچھ ہے، سبحان اللہ، وہ پتھر میں کچھ نہیں، اللہ نے کہا مجھے تو نے چھوڑ دیا، میں نے تجھے روٹکا کر دیا، اللہ اکبر، میرے بھائی، مانگنا صرف اللہ سے ہے، اور عبادت بغیر شرط کے ہمیں کرنا ہے، اور بہت ساری چیزیں اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ، اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ قیامت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ حساب کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ قرآن کا حق ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، رحمت للعالمین، جس پیغمبر کے ہم امتی ہیں، ان کے اوصاف حمیدہ کو ہمیں اپنانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، قیامت کی ہولناکیوں سے اللہ بچائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اللہ ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔